मक्का दिफाई मुआहदे के तहत तीनों में से किसी एक मुल्क पर हमला सब पर हमला तस्वुर किया जाएगा और इस सूरत में यूएन चार्टर के तहत इज्तिमाई दिफा का हक हासिल होगा। नायब वजीर आजम इसहाक डार का एक्स पर बयान, कहा मुआहदा मुकम्मल तौर पर दिफाई नौयत का है, किसी मुल्क के खिलाफ नहीं। वजीर इत्तलात अता तारड़ ने कहा, पाकिस्तान को दुनिया में वो मकाम हासिल हुआ जिसकी ख्वाहिश सब करते थे। सिक्योरिटी फोर्सेस की इंटेलिजेंस बेस्ड कार्रवाइयां, 15 खवारिज हलाक। कार्रवाइयां मस्तूंग, बोलान, बाशक, कावारान, सब्बी, खुजदार, हरनाई और नोशकी में की गई। बड़ी तादाद में असलहा और गोला बारूद बरामद। मुअस्सर कार्रवाइयों से खवारिज के नेटवर्क को शदीद नुकसान पहुंचा। नकल और हरकत महदूद कर दी गई। सिक्योरिटी फोर्सेस का दहशत गर्दी के मुकम्मल खात्मे तक ऑपरेशन रद्दुल फितना 3 के तहत कार्रवाइयां जारी रखने का अज़्म। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी का सिक्योरिटी फोर्सेस को खराज तहसीन, कहा कामयाब कार्रवाइयों में फितनतुल हिंदुस्तान और फितनतुल खवारिज के मज़मूम अज़ाइम को नाकाम बनाया। और फरियाल तालपुर की मीर रजा कत्ल केस की तहकीकात के लिए वजीर आला सिंध को अदालती कमीशन बनाने की सिफारिश। फरियाल तालपुर का नौजवान ताजिर मीर रजा कत्ल केस का नोटिस, कहा अदालती कमीशन रिपोर्ट की रोशनी में जिम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई की जाए। इंसाफ के तकाजे पूरे करने में किसी किस्म की कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। के नौजवान ताजिर मीर रजा के कत्ल केस में अहम पेशरफ्त। अगवा के मुकदमे में कत्ल की दफात शामिल। फिरोजाबाद थाने में दर्ज अगवा के मुकदमे में तरमीम कर दी गई। मीर रजा की खबर कुशाई पोस्टमार्टम के बाद केस में कत्ल की दफा भी शामिल की गई। मीर रजा की पुरस्कार मौत की तहकीकात आईजी सिंध ने डीआईजी क्राइम आमिर फारूकी की सरबराही में 5 रुकनी नई तहकीकाती टीम बना दी। एसएसपी सैयद मोहम्मद अली रजा सेक्रेटरी मुकर्रर। एसपी इन्वेस्टिगेशन कोरंगी कैस खान, एसपी इन्वेस्टिगेशन सेंट्रल अंजुम तजम्मुल, एसआईओ थाना जमान टाउन गजनफर तहकीकाती टीम में शामिल। तहकीकाती टीम केस की तमाम पहलुओं से दोबारा छानबीन करके अदालत में रिपोर्ट पेश करेगी। हमें किसी नई तहकीकाती कमेटी का नहीं बताया गया, मीडिया पर खबरें देख रहे हैं। मीर रजा के वालिद मीर हुसैन रजा कहते हैं, आईजी सिंध ने तो कहा था हम वाक़े की तह तक पहुंच चुके हैं। अब आईजी बताएं आपकी तय कहां है। 11 रोज से पुलिस मुसलसल केस खराब करने की कोशिश करती रही। पुलिस कत्ल की तहकीकात की बजाय से खुदकुशी साबित करती नजर आई। ARY न्यूज से गुफ्तगू, कहा लोकेशन निकाल कर एक गेस्ट हाउस पहुंचा। गेस्ट हाउस अमले को रजा की तस्वीर दिखाई तो वो भाग गए। देखते हैं तहकीकाती कमेटी क्या नतीजा सामने लाती है। मीर रजा केस में कवर अप साबित हो रहा है और हकायक सामने आ रहे हैं। पूरा सिस्टम कॉम्प्रोमाइज था, अब भी पहरा देना होगा वरना मुका हो सकता है। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ का एक्ट पर बयान, कहा जिन लोगों ने मीर रजा केस कवर अप किया है उनको भी बेनकाब होना होगा। मेयर कराची मुर्तजा वहाब कहते हैं नई टीम केस की तहकीकात करेगी, किसी चीज को छुपाया नहीं जाएगा। जिसने भी ये सफा काम किया उसे कानून के कटहरे में लाएंगे। मरहूम के अहले खाना से मिला, उनके एतराजात को वजीर आला वजीर दाखिला तक पहुंचाया। पाकिस्तान और सऊदी अरब के साथ मुश्तरका मुआहदा ईरान के खिलाफ नहीं। तुर्क वजीर खारजा हाकान फिदान कहते हैं कि दिफाई मुआहदा तकनीकी एतबार से नेटो मुआहदे की शिक 5 से मुवासलत रखता है। मरकजी सेक्रेटेरिएट और नेटो मॉडल की तर्ज पर एक वजारती कमेटी तश्कील दी जाएगी। मुमकिन है दिफाई मुआहदे में मिस्र भी शामिल हो जाए। पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्की के दरमियान तारीखी दिफाई मुआहदे पर मुल्क भर में जश्न। इस्लामाबाद और सूबाई दारुल हुकूमतों को खूबसूरती से सजा दिया गया। शाहराह दस्तूर समेत इस्लामाबाद के मरकजी शाहराहों पर तीनों मुल्कों के परचम लहराने लगे। अमरीका से बराह रास्त मुज़ाकरात नहीं हो रहे, सालसों के जरिए पैगामात का तबादला जारी है। ईरानी वजीर खारजा अब्बास अरागची का तेहरान में कॉन्फ्रेंस से खिताब, कहा जब तक वाशिंगटन जून में तय पाने वाली अबूरी मुआहदे की खिलाफ वर्जी करता रहेगा तेहरान मुज़ाकरात शुरू नहीं करेगा। दबाव के बावजूद मज़ाहमत के लिए पूरी तरह तैयार है। तेहरान के 6 मुतालिबात तस्लीम किए जाने तक आबनाया हुर्मुज़ नहीं खुलेगी। ईरान की नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के सेक्रेटरी बाखर जुल्क़दर ने वाज़े कर दिया, कहा मुतालिबात में पाबंदियों में नरमी, जंगी नुकसानात का मुआवजा अदा करना, ईरानी बंदरगाहों की बहरी नाकाबंदी का फौरी खात्मा,
ایران کے خلاف دھمکیاں بند کرنا اور ایران کے منجمد اثاثوں کی بحالی شامل ہے۔ امریکہ نے رویہ نہ بدلا تو اب ہرمز دوبارہ نہیں کھولی جائے گی۔ جنگ ہو یا مذاکرات، ایران اپنے ارادوں سے پیچھے نہیں ہٹے گا۔ وزیر اطلاعات نے پاکستان سے افغانستان ہتھیاروں کی مبینہ اسمگلنگ کا افغان دعویٰ بے بنیاد قرار دے دیا۔ وزارت اطلاعات کا کہنا ہے کہ افغان طالبان کا دعویٰ حقائق کے منافی اور زمینی حقائق سے توجہ ہٹانے کی کوشش ہے۔ افغانستان میں امریکی افواج کا چھوڑا ہوا جدید اسلحہ موجود ہے جس کی مالیت $7 ارب سے زیادہ ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف رواں ماہ 2 غیر ملکی دورے کریں گے۔ وزیر اعظم D8 سربراہی اجلاس میں شرکت کے لیے 17 اگست کو انڈونیشیا جائیں گے۔ رواں ماہ کے آخر میں کرغزستان کا دورہ کریں گے۔ 1 ستمبر سے شروع ہونے والی SCO سمٹ میں شرکت کریں گے۔ 27 ستمبر کے احتجاج کا اعلان مشاورت سے کیا۔ احتجاج خود لیڈ کروں گا، 20 لاکھ لوگ آئیں گے۔ مجھے گرفتار یا نااہل کیا گیا تو یہ جھنڈا کوئی اور تھامے گا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کی سوشل میڈیا انفلوئنسرز سے گفتگو، کہا ویڈیو ریکارڈ کرا دی ہے جس میں گرفتاری کے بعد کیا احکامات ہیں۔ آج رات پارٹی قیادت کا ہنگامی اجلاس طلب کر لیا ہے۔ بانی کی صحت کا معاملہ سنگین ہوا تو ایمرجنسی کال کا اعلان ہو سکتا ہے۔ دھاندلی سے نون لیگ کو جتوا کر کشمیر کے عوام کو اچھا پیغام نہیں دیا گیا۔ آزاد کشمیر میں نون لیگ کی حکومت چلنے والی نہیں۔ پیپلز پارٹی آزاد کشمیر کے صدر چودھری یاسین کی پریس کانفرنس۔ جاوید اقبال برہانوی نے کہا پہلے مرحلے میں ہی پنجاب پولیس کے ذریعے 9 سیٹیں لی گئی، 10 اضلاع میں مرحلہ وار الیکشن کی کیا ضرورت تھی۔ آزاد کشمیر میں انتخابات کا تیسرا مرحلہ، باغ کے 3 اور حویلی کے 1 انتخابی حلقے میں پولنگ کل ہوگی۔ الیکشن کمیشن نے تمام تیاریاں مکمل کر لی۔ اگلے 2 دن بین الاقوامی منڈی میں تیل کی قیمتیں برقرار رہیں تو اچھی خبر ملے گی۔ وزیر پیٹرولیم علی پرویز ملک کہتے ہیں خطے میں جنگ سے مشکلات آئیں، پیٹرول کی قیمتوں کا چیلنج آج بھی سامنے کھڑا ہے۔ آسمان کو چھوتی تیل کی قیمتوں کو روکنے کی بھرپور کوشش کی۔ IMF پروگرام میں جکڑے ہونے کے باوجود جو ممکن ہوا ریلیف دیا۔ ہماری اگلی منزل معاشی میدان میں کامیابیاں حاصل کرنا ہے۔ پیٹرول کی موجودہ قیمت کسی صورت قبول نہیں۔ لیوی کے نام پر حکومتیں عوام سے 8,000 ارب سے زائد وصول کر چکی ہیں۔ ٹیکس ختم کر دیں تو فی لیٹر پیٹرول کی قیمت 225 روپے ہو جائے گی۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں حکومت اپنی نااہلی پیٹرولیم لیوی کے ذریعے چھپانا چاہتی ہے۔ آپ ملک چلانے میں ناکام ہو گئے، سسٹم نہیں چل رہا۔ 16 اگست کو 4 صوبوں میں دھرنے ہوں گے۔ لاہور کے مختلف علاقوں میں کہیں ہلکی کہیں تیز بارش، موسم خوشگوار ہو گیا۔ قصور میں وقفے سے بارش کا سلسلہ جاری، نشیبی علاقوں میں پانی جمع۔ سیالکوٹ کے نالہ ایک میں بھوپال والا اور کوٹلی مرلا کے مقام پر شگاف پڑ گئے، پانی آبادی میں داخل، سکول اور قبرستان بھی زیر آب۔ چترال میں بارشوں اور سیلابی رالوں کے باعث متعدد سڑکیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار، رابطہ پل تباہ ہونے سے کئی دیہات کا زمینی رابطہ منقطع۔ کریم آباد میں پن بجلی گھر متاثر ہونے سے بجلی کی فراہمی معطل۔ محکمہ موسمیات کی آج کشمیر، گلگت بلتستان، بالائی خیبر پختونخوا، شمال مشرقی پنجاب اور شمال مشرقی بلوچستان میں چند مقامات پر تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کی پیش گوئی۔ کراچی سمیت سندھ کے ساحلی علاقوں میں مطلع جزوی ابر آلود، بوندا باندی کا امکان۔ کراچی میں بینک کا آپریشن مینیجر ATM سے 53,70,000 چوری کا ماسٹر مائنڈ نکلا۔ تھانہ آرام باغ پولیس نے ملزم ارسلان کو ساتھی ریحان سمیت گرفتار کر لیا۔ 29,74,000 روپے برآمد۔ ملزمان نے CCTV کیمرے پر ببل گم لگا کر فوٹیج سے بچنے کی کوشش کی تھی۔ کراچی میں چوروں کی دیدہ دلیری، وزیر اعلیٰ سندھ کے مشیر رضا ہارون کی گاڑی پر ہاتھ صاف کر دیا۔ PCHS نے پہلے گھر کا دروازہ باہر سے بند کیا، گاڑی کا شیشہ توڑ کر پینل سمیت دیگر سامان لے اڑے۔ رضا ہارون کہتے ہیں واردات صبح 6 بجے ہوئی، ہمیں 10:30 بجے علم ہوا، باہر نکلنے کی کوشش کی تو دروازہ بند تھا۔
گڈز ٹرانسپورٹرز کا کل سے مکمل پہیہ جام ہڑتال کا اعلان. ٹرانسپورٹرز نے گاڑیاں کھڑی کرنا شروع کر دی. پاکستان منی مزدہ ایسوسی ایشن کا بھی مہنگے پیٹرول اور ٹول ٹیکس میں اضافے کے خلاف ہڑتال میں شامل ہونے کا اعلان. صدر آل پاکستان گڈز ٹرانسپورٹ اتحاد ملک شہزاد عوان نے کہا وفاقی حکومت سے ہمارے مذاکرات ناکام ہو گئے. آج مال بردار گاڑیاں صرف کارخانوں اور بندرگاہوں پر انلوڈ کریں گی. پاکستان منی مزدہ ایسوسی ایشن کے رہنماؤں نے بتایا کہ ہڑتال آج سے ہی شروع ہے. امریکی محکمہ دفاع نے ایران جنگ میں ہتھیاروں کے ذخائر میں کمی کے باعث دفاعی کمپنیز کو اسلحے کی پیداوار بڑھانے کی ہدایت کر دی. امریکی نائب وزیر دفاع نے دفاعی کمپنیز کو نئی پیداواری حکمت عملی پیش کرنے کے لیے 21 دن کی مہلت دے دی. واشنگٹن پوسٹ نے اپنی رپورٹ میں لکھا کہ پینٹاگون کے مطابق ایران جنگ کے باعث امریکی ہتھیاروں کے ذخائر پر شدید دباؤ ہے. اور ملک بھر میں آزادی کا جشن منانے کی تیاریاں. سبز ہلالی پرچم اور بیچز کی خریداری. کوئٹہ میں میراتھن ریس کا انعقاد. رن فار فن میں 100 سے زائد ایتھلیٹس کی شرکت. لاہور میں بھی سائیکل ریلی. بارش کے باوجود سینکڑوں افراد نے شرکت کی.